السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الإمام البخاري رحمه الله في كتابه الأدب المفرد: قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى ابن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد، حسن موقوف وصح مرفوعا. تمام تعریف، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی شیخ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جس اللہ رب العالمین نے دنیا میں ہم سب کو اپنی بندگی اور عبادت کے لیے پیدا فرمایا، اور یہ اس بندگی کو، اس عبادت کو اس نے مقصد حیات بنا دیا، اور اسی کا سب سے پہلے حکم اس نے دیا، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا، حدیثوں میں قرآن کی تفسیر بیان فرمائی، آداب سکھائے، شرعی اسلامی آداب، اور اس کا پاس و لحاظ کرنے کا حکم دیا. مکمل دین پہنچا گئے، جنت کا راستہ امت کو دکھا دیا، چلنے کی تاکید کی، جہنم کے راگوں سے آگاہ اور متنبہ فرمایا، اور ان سے اجتناب کرنے کا حکم دیا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس حمد و صلات کے بعد آج 23 مارچ 2018 عیسوی ادب المفرد مکتب شرق جدہ کے اس علمی دورے میں ہم پڑھ رہے ہیں. دروس کا یہ سلسلہ ہم نے پچھلے درس میں شروع کیا تھا، جو یہاں پہلا درس ہوا تھا ادب المفرد کا. آپ کو یاد ہوگا کہ اس کتاب کی اہمیت اور اسلامی آداب کا مقام، اس کے متعلق کچھ باتیں ہم نے پڑھی تھیں، اور پہلے باب کی پہلی حدیث ہم نے پڑھ لی تھی. یہ جو باب ہے جس کے تحت 2 حدیثوں کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کوٹ کیا ہے، باب قولہ تعالی ووصینا الانسان بوالدیہ حسنا. باب اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے متعلق، ہم نے انسان کو ماں باپ کے ساتھ بھلائی اور اچھائی کرنے کی وصیت کی ہے. اس آیت کو باب بنا کر، جو سورہ عنکبوت کی مشہور آیت ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو حدیثوں کو کوٹ کیا ہے۔ پہلی حدیث ہم نے پڑھ لی جو ماں باپ کے مقام یا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی اہمیت کو بتاتی ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث جس میں انہوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے اچھا عمل، محبوب عمل کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا۔ پھر میں نے پوچھا کہ اس کے پھر کون سا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ثم بر الوالدین، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ پھر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال تیسرا کیا، ان دو اعمال کے بعد کون سا تیسرا عمل اللہ کو محبوب ہے، پسندیدہ ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ، ثم الجہاد فی سبیل اللہ، پھر اللہ کے راستے میں لڑنا۔ کہتے ہیں راوی، یہ حدیث مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، میں نے تین ہی چیزیں پوچھیں، میں اور پوچھتا تو اللہ کے وسلم مزید مجھے بتا دے۔ یہ صحیح حدیث ہے ادب المفرد کی، اور اس کی تشریح ہو چکی ہے۔ اس حدیث کو میں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ، اچھا رہنا امی ابا کے ساتھ، یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کے حق کے بعد سب سے زیادہ محبوب عمل ہے۔ اللہ کا حق کیا ہے؟ کہ بندے اللہ کی عبادت کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سوال کیا گیا کہ سب سے محبوب عمل کیا ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، تو کیا فرمایا آپ نے؟ پہلے نماز کو وقت پر پڑھنا، اور نماز عبادت ہے، اور عبادت کیا ہے؟ اللہ کا حق ہے۔ عبادت کرنا بندوں پر واجب ہے، اللہ کی عبادت کرنا بندوں پر واجب ہے، اور یہ اللہ کا حق ہے، اس لیے کہ اس نے پیدا کیا، اس لیے کہ اس نے رزق دی، کھلاتا ہے، پلاتا ہے۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، عبادت کرو اے لوگو اس رب کی جس نے تم کو پیدا کیا، تو اس کا حق ہے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی حدیث میں اس حق کا ذکر آیا ہے، حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ سے، جو ان کے ساتھ سوار تھے پیچھے پیٹ کے، پوچھا کہ بتاؤ کیا تمہیں پتہ ہے معاذ کہ اللہ کا حق کیا ہے بندوں پر، معاذ بن جبل نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ اس کی ایسی عبادت کریں کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، یہ حق ہے اللہ کا، اسی کا ذکر اس حدیث میں ہوا ہے۔ میں صرف مراجعے کے طور پر بتا رہا ہوں کیونکہ ابھی ہم سلسلہ جاری ہے ہمارا، انشاءاللہ دوسری حدیث پڑھنی ہے ہمیں۔ تو یہ پہلی حدیث میں سب سے محبوب عمل جو آپ سے پوچھا گیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک، تو معلوم ہوا کہ یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ نماز کو وقت پر پڑھنا، اور یہ عبادت ہے، تو عبادت کرنا اللہ کا محبوب عمل ہے کیونکہ یہ اللہ کا حق ہے۔ وقت پر نماز پڑھنا، نمازوں کے اوقات بتا دیے گئے، اول وقت، آخر وقت، ہر نماز کا انسان کی ذمہ داری ہے، جس پر اللہ کی عبادت واجب ہے کہ وہ جو ہے اوقات کا پتہ کرے۔ ہر ملک میں وقت الگ ہوتا ہے۔ ابھی دیکھیے کل رات ہم نکلے وہاں سے، حیدرآباد سے، وہاں مغرب کا ٹائم کچھ اور تھا، 5:40 پر ہماری فلائٹ تھی شام کو، وہاں جو مغرب کا وقت ہے وہ الگ تھا، 6:30 تقریباً ہو رہا ہے وقت۔ جب فلائٹ اڑی 6:45 تک سورج نظر آ رہا تھا ہمیں، حیدرآباد سے فلائٹ اڑ گئی، اب گھڑی دیکھیں تو شہر میں تو وقت ہو چکا ہے، حیدرآباد میں وقت مغرب کا ہو چکا ہے، لیکن چونکہ جہاز وہاں سے نکل گیا اور حیدرآباد کی فضا سے باہر نکل گیا، دوسری جگہ پتہ نہیں اس کا روٹ کون سا تھا وہ تو نہیں پتہ کیا ہم نے، لیکن سورج نظر آ رہا ہے۔ پوچھا گیا سعودی شباب سے جو وہاں کام کر رہے تھے کہ مغرب کا وقت کیا ہے، مطلب ابھی جہاز کہاں سے جا رہا ہے، جہاز کس طرف سے جا رہا ہے تو کیپٹن کو پتہ ہے، لیکن اگر آپ نماز کے لیے پوچھ رہے ہیں تو دیکھیے باہر روشنی نظر آ رہی ہے، کھڑکی میں سے دیکھو تو سورج جو ہے غروب ہی نہیں ہوا ہے، تو کیا مغرب پڑھ سکتے تھے؟ دیکھیے وقت، جگہ بدلتی ہے، وقت بدلتا ہے، پتہ ہے آپ کو جاتی. یہاں اب لوگ پتہ نہیں کیسے یہاں سے وہاں کی نماز پڑھتے ہیں، یہاں کے عرفے کے روزے سے وہاں کا عرفہ کا روزہ رکھتے ہیں. یہاں جدہ میں جب سورج غروب ہوگا تو کیا ہندوستان پاکستان میں اس وقت سورج غروب ہوگا؟ سورج غروب ہونے سے مغرب پڑھنی ہے نا بھائی، مغرب کب پڑھنی ہے؟ سورج غروب ہونے سے. یہاں اگر سورج غروب ہو جائے پاکستان میں سورج غروب ہوگا اسی وقت، انڈیا پاکستان میں نہیں، الگ ہے، 2.5 گھنٹے کا فرق ہے. پاکستان اور سعودیہ میں 2 گھنٹے کا فرق ہے، معلوم ہے آپ، اور انڈیا اور سعودیہ میں 2.5 گھنٹے کا فرق ہے. اگر آپ US UK کینیڈا یا اور دوسرے ممالک کی بات کریں تو وقت بڑھ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وقت مقرر کر دیا ہے، علامت ہے، سبحان اللہ. دیکھیے ٹائم نہیں ہے، سورج ہے، گھڑی دیکھ کے پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گی نماز آپ کی. گھڑی دیکھ کر اگر پڑھتے جہاز میں کل مغرب لوگ تو کیسے مغرب سورج نظر آ رہا ہے؟ معلوم کیا ہوا، وقت مقرر کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، ٹائم بھی ایک چیز ہے، الگ مسئلہ ہے کہ ٹائم سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ سورج غروب ہو رہا ہے یا نہیں رہا ہے. ظاہر بات ہے ہر انسان سورج تو دیکھ نہیں سکتا ہے، لیکن جو دیکھ رہا ہے وہ نہیں پڑھ سکتا ہے. لیکن پتہ کرنا چاہیے کہ ابھی جہاں ہیں ہم، جس جگہ پر ہیں، وہاں نمازوں کا وقت کیا ہے. جس جگہ پر اب ہم ہیں، آپ جدہ میں ہیں تو جدہ میں نمازوں کا وقت کیا ہے. آپ اسی ملک میں دیکھیں، بلکہ ہمارے ساتھ ہوا ہے، آپ نے بھی دمام جائیں، آپ رمضان میں، جب دمام یا جبیل وغیرہ کے پروگرام ہوتے ہیں تو جدہ کا روزہ اور دمام کے روزے میں، سحری میں، افطار میں بڑا فرق ہے. آپ چیک کر لیجیے اگر کوئی آپ کے ساتھی ہو تو. وہاں افطار جلدی ہو جاتا ہے، یہاں افطار تاخیر سے ہوتا ہے. وہاں سحری جلدی ہوتی ہے، یہاں سحری تاخیر سے ہوتی ہے. وہاں سحری ہو جاتی ہے، یہاں جو ہے سحری کی تیاری ہو رہی ہے اس وقت. وہاں فجر ہو جاتی ہے، یہاں لوگ سحری کر رہے ہیں. جی دیکھیے آپ، ابھی آ رہا ہے نا رمضان. اللہ تعالیٰ رمضان دے ہمیں، عبادتوں کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال نمازوں کو وقت مقرر ہے، وقت پر نماز پڑھنا ہے. مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ وقت کا پتہ کرے، فجر کا وقت کب شروع ہوگا، فجر کا وقت کب ختم ہوگا، ظہر کا وقت کب شروع ہوگا، ظہر کا وقت کب ختم ہوگا، اسی طرح عصر اور مغرب اور عشاء. خواتین کی بھی ذمہ داری ہے جو گھروں میں نمازیں پڑھتی ہیں، وقت کا پتہ لگائیں، اذان کا انتظار نہ کریں. وقت نماز کا داخل ہو چکا ہے الحمدللہ، مملکہ میں تو وقت پر اذان ہوتی ہے، لیکن آپ جس ملک میں جائیں یا کہیں رہیں تو ضروری نہیں ہے کہ وقت پر ہی اذان دی جائے. وقت داخل ہونے کے آدھے گھنٹے، 1 گھنٹے کے بعد، 1.5 گھنٹے کے بعد اذانیں دی جاتی ہیں. ہوتا ہے نا ایسے فرید بھائی، ہوتا ہے نا ایسے. تو ہم کیا اذان کا انتظار کریں گے یا وقت دیکھیں گے کہ وقت شروع ہو گیا ہے؟ وقت دیکھیں گے ہم. وقت جیسے سٹارٹ ہو جائے پتہ چل جائے کنفرم، ہاں اتنے بجے وقت شروع ہو چکا ہے نماز کا، نماز کا وقت داخل ہو چکا ہے. جب داخل ہو چکا ہے تو پھر نماز شروع کرنی چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ عمل سب سے زیادہ محبوب عمل ہے. کون سا؟ نمازوں کو وقت پر پڑھنا، نمازوں کو وقت پر پڑھنا. اچھا دیکھیے، اس حدیث سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ اعمال بعض ایسے ہیں جو اللہ کو بڑے پسند ہیں. اسی طرح یہ بات بھی معلوم ہونی چاہیے کہ بعض لوگ اللہ کو بڑے پسند ہوتے ہیں. انہیں چیزیں بھی اللہ کو پسند ہیں، جگہ بھی اللہ کو پسند ہے، وقت بھی اللہ کو پسند ہے. بعض رات اللہ کو بہت پسند ہے، بعض دن اللہ کو بہت پسند ہے. انہیں یہ ایک چیز ذہن میں رہے آپ کے. بعض اشخاص اللہ کو بہت پسند ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے گئے، احب الناس الی اللہ. کیا سوال کیا گیا؟ وعلیکم السلام. احب الناس الی اللہ قال انفعهم لعباد اللہ. سب سے محبوب بندہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک، احب الناس الی اللہ، لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب بندہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کون ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انفعهم لعباد اللہ، جو اللہ تعالیٰ کو انفعهم لعباد اللہ، جو بندوں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے، جو انسانوں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا محبوب ہے. اسی طریقے سے جگہ بھی اللہ کے نزدیک محبوب ہوتی ہیں. احب البقاء الی اللہ مساجدها، حدیث ہے، احب البقاء الی اللہ مساجدها. اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب جگہ کون سی ہے؟ زمین کی مسجدیں. بعض دن بھی اللہ کے نزدیک بڑے محبوب ہوتے ہیں. آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہوئی معلوم ہوگی، 10 ذی الحجہ کا عمل، تو 10 ذی الحجہ دن ہے، یہ اول ذی الحجہ سے 10 ذی الحجہ تک، پہلی سے 10 تک، ان دنوں کا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک باقی دنوں کے اعمال سے زیادہ محبوب ہے، باقی دنوں کے اعمال سے زیادہ محبوب ہے. کیا معلوم ہوا؟ چیزیں محبوب ہوتی ہیں، دن محبوب ہوتے ہیں، رات اور شب قدر کی تو فضیلت آپ جانتے ہی ہیں، لیلۃ القدر کی. تو اس طرح جو ہے یہ ایک مسئلہ تو ہے کہ اللہ تعالیٰ کو چیزیں بھی پسند جس کا ذکر کیا گیا شریعت میں، بندے بھی پسند، اعمال بھی پسند. یہاں اس حدیث میں اعمال میں سب سے بڑا عمل اللہ کا حق ادا کرنا، اس کے بعد ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا. ہم نے بتایا کہ ماں باپ کا کیا مقام ہے، کس طریقے سے شریعت میں اس کی تاکید آئی ہے. تیسری چیز اللہ تعالیٰ کو جو محبوب عمل پسند ہے وہ ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرنا. تو اللہ کے حق کے بعد، اللہ رب العالمین کے حق کے بعد اگر کوئی سب سے زیادہ محبوب عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے تو وہ ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، بر الوالدین، اچھا رہنا ماں باپ کے ساتھ. دیکھیے دوسری حدیث پڑھتے ہیں، پھر بات کرتے ہیں انشاءاللہ. آج کی جو حدیث ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد آدم، وہ اپنے استاد شعبہ، وہ اپنے استاد یعلا بن عطا، وہ اپنے استاد عطا، وہ اپنے استاد صحابی رسول عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں. قال، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رضا الرب فی رضا الوالد. آج کی حدیث، رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد. آج کی حدیث اللہ کے نبی عبداللہ بن عمر کی حدیث ہے، موقوف روایت ہے جو انہوں نے نقل کی ہے، موقوف روایت ہے. وصح مرفوعا، مرفوع روایت بھی ثابت ہے جو میں بتاؤں گا. بھی موقوف روایت ہے جس میں عبداللہ بن عمر کا قول بتایا گیا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، رضا الرب فی رضا الوالد، رب کی خوشی والد کی خوشی میں ہے. وسخط الرب فی سخط الوالد. بچے سنیں، رب کی خوشی، اللہ کی خوشی ابا کی خوشی میں ہے، اللہ کی ناراضگی ابا کی ناراضگی میں ہے. کیا مطلب؟ یعنی اگر ابا راضی تو اللہ راضی، اگر ابا ناراض تو اللہ بھی ناراض. یہ حدیث ہے، موقوف سند ہے، موقوف روایت. موقوف کس کو کہتے ہیں؟ سنیے، حدیث کی 3 قسمیں ہیں، نوٹ کریں یہ چیز، مرفوع، موقوف، مقطوع. مرفوع میم را فا واو اور عین، مرفوع حدیث. نمبر 2 موقوف، بریکٹ میں لکھا ہے موقوف، لکھا ہے مرفوع لفظ بھی لکھا ہے. دیکھیں، حسن موقوفا وصح مرفوعا. حسن اسناد حسن ہے موقوف، اور جو مرفوع روایت ہے وہ صحیح ہے. کیا لکھے آپ؟ مرفوع پہلی قسم، دوسری قسم موقوف، تیسری قسم مقطوع، میم قاف طا واو عین، میم قاف طا واو عین، مقطوع. 3 لکھ لیے، اب سمجھ جائیے، بعد میں لکھ لیجئے، ابھی بھی لکھ لیں کیسے بھی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. مرفوع حدیث کس کو کہیں گے؟ وہ حدیث جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یا عمل یا تقریر ہو. مرفوع حدیث وہ جو عام طور پر وہ کہتے ہیں نا، حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، یہ مرفوع حدیث ہے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یا قول یا عمل جس کو حدیث بولتے ہیں، یہ مرفوع حدیث ہے. موقوف اگر لفظ آئے گا تو اس کا مطلب صحابی کا قول. کیا ہے؟ بچے سمجھ رہے ہیں معاذ؟ صحابی کا قول ہے. موقوف کیا ہے؟ صحابی کا قول یا صحابی کا عمل. مقطوع کیا ہے؟ تابعی کا قول یا تابعی کا عمل. مرفوع حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یا آپ کا عمل یا آپ کا کسی عمل کو دیکھ کر اقرار کرنا مرفوع. موقوف صحابی، مقطوع تابعی. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے یہاں ابھی جو ہمارے پاس حدیث موجود ہے امام بخاری رحمۃ اللہ نے جو نقل کی ہے، یہ دوسری حدیث باب کی، یہ موقوف روایت نقل کیے ہیں. کیونکہ دیکھیے پڑھیے آپ، عن عبداللہ ابن عمر قال، ایسے ہے نا، دیکھیے کتابیں اسی لیے دی گئی ہیں بھائی. عن عبداللہ ابن عمر قال رضا رب، عبداللہ بن عمر نے فرمایا رضی اللہ عنہما، عبداللہ بن عمر نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو کیا ہوتا؟ مرفوع حدیث ہوتی ہو. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ابا کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، ابا کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے. اب بریکٹ میں کیا لکھے ہیں؟ حسن الموقوف. موقوف روایت جو ہے حسن سند سے پہنچی ہے. وصح مرفوعا، مرفوع حدیث بھی ہے اس کی. وہ کیا ہے سنیے، وہ ان سے نہیں ہے، عبداللہ بن عمر ایک اور ایک انہی کے ہم نامی ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. ہاں اب کیا ہوئی؟ حدیث مرفوع ہو رہی ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں رضی اللہ عنہما، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضا الرب فی رضا الوالد، سخط الرب فی سخط الوالد. یہ الفاظ اللہ رب کی خوشی ابا کی، والد کی خوشی میں ہے، اور رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے. اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے. ہمارے پاس جو کتاب میں حدیثیں پوری پڑھ رہے کس کی ہیں؟ وہ امام بخاری کی حدیثیں ہیں. لیکن امام بخاری کی کون سی کتاب کی حدیث ہم پڑھ رہے ہیں؟ الادب المفرد. یہ بھولنا نہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک اور ایک بڑی مشہور کتاب ہے. بچے آگے، بچے کہاں ہیں؟ صحیح بخاری سنیں، صحیح بخاری جو مشہور حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کون سی ہے وہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امام بخاری کی مشہور کتاب ہے بھائی، کتابوں میں پہلا درجہ ہے اس کا، حدیث کی کتابوں میں. کون سی کتاب ہے؟ صحیح بخاری. ہم جو کتاب پڑھ رہے ہیں امام بخاری ہی کی ہے وہ رحمۃ اللہ علیہ. کون سی ہے وہ؟ یہ بھولنا نہیں کتاب ختم ہونے تک. الادب المفرد پڑھ رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ہم صحیح بخاری پڑھ رہے بول کے نہیں بولنا باہر جا کے دوستوں کو، ساتھیوں، ہم ادب المفرد پڑھ رہے ہیں. چلیے، یہ جو حدیث ہے ابھی جو ہم نے پڑھی ادب المفرد کی، یہ ترمذی میں بھی ہے مرفوع روایت سے، اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی سند کو حسن قرار دیا ہے. ٹھیک ہے، ترمذی میں موجود ہے یہ. اچھا، ایک اور ایک روایت میں والدہ کا بھی ذکر ہے، رضا الرب فی رضا الوالدین وَسَخَطُهُ فِي سَخَطِهِمَا. والدین کی خوشی، رب کی خوشی والدین کی خوشی میں ہے، اور اس کی ناراضگی ان دونوں کی ناراضگی میں ہے. مطلب اللہ تعالیٰ، یہ بھی جو ہے ایک روایت آئی ہے طبرانی میں. یہ جو روایت ہے، ایسا لکھ لینا ہے سب پوائنٹس. ہم جو حدیث پڑھ رہے ہیں اس میں والد کا ذکر ہے، جو ادب المفرد کی حدیث ہے. یہ جو ہے ترمذی میں موجود ہے، حدیث مرفوع ہے، یعنی موقوف مرفوع دونوں حدیث آئی ہے. ٹھیک ہے، ایک سند سے مرفوع، ایک سند. اچھا، طبرانی میں والدین کا ذکر ہے، ہم جو حدیث پڑھ رہے ہیں اس میں والد کا ذکر ہے. ٹھیک ہے، ہم جو حدیث پڑھ رہے ہیں اس میں والد کا ذکر ہے، اور طبرانی میں والدین کا بھی ذکر آیا ہے. چلیے، اب آتے ہیں حدیث کو دیکھنے میں، کیا مطلب اس حدیث کا؟ والد کی خوشی میں رب کی خوشی والد کی خوشی میں ہے. رب کی خوشی، بچوں سے سوال ہوگا، بچے تیار رہیے. رب کی خوشی والد کی خوشی میں ہے، رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے. پہلا سوال وہ بچے سے، چھوٹے بچے سے، رب کون ہے ہمارا؟ بات کرتا بچہ یا شرما تھا؟ ہاں بیٹے، شاباش، وہاں دیکھیے پیارا بچہ. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ عبداللہ. ماشاء اللہ. عبداللہ کا جواب، ہمارا رب کون ہے؟ اللہ. چلیے اب دوسرا سوال، کیا مطلب؟ ایزی کوشچن سے پورے، بہت آسان سوال. کیا مطلب رب کی خوشی میں والد کی خوشی ہے؟ رب کی خوشی والد کی خوشی میں ہے کا مطلب. جی یہ جو بچے ہیں نا جتنے، ان سے سوال ہے، کیا مطلب اس حدیث کا کہ رب کی خوشی والد کی خوشی میں ہے؟ سمپل، بس جواب دے دیے. والد خوش ہوں گے تو اللہ بھی خوش ہوگا، ختم. یہ ہے جواب، سمپل. رب کی خوشی والد کی خوشی میں ہے، مطلب والد خوش ہوں گے تو، ہاں بیٹا، والد خوش ہوں گے تو منیب اللہ بھی خوش ہوگا. چلیے تیسرا آخری سوال، بعض بچے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں لاڑوں میں، سامنے آنا، سامنے آؤ بچے. آئندہ درس میں پہلی صف میں بچے نظر آنا. رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے، رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے، اس کا مطلب. منیب تو جواب دے دیے، عبداللہ بھی جواب دے دیے. منیب عبداللہ کو چھوڑ کر دوسرے بچے، ہاں بولو. ماشاءاللہ، انہی کے چھوٹے بھائی کا جواب بھی آ گیا. جب والد ناراض رہتے تو اللہ بھی ناراض رہتے. یہ ہے جا. بچے بولیں گے تو اس کا فائدہ معلوم ہے آپ کو. بچہ بول رہا ہے کہ والد خوش ہوں گے تو اللہ بھی خوش ہوگا. بچہ کہہ رہا ہے والد ناراض ہوں گے، جب والد ناراض ہو جائیں گے تو اللہ بھی ناراض ہو جائے گا. یہ بچے کی زبان سے الفاظ نکل رہے ہیں، اور اس کو یاد ہوگا کہ میں نے یہ جواب دیا تھا. انشاءاللہ عمل کرے گا اس حدیث پر، یہ ہمیں چاہیے سر. انشاءاللہ عمل کرے گا اس. ادھر توجہ ادھر رکھیے، آنے جانے والوں کو چھوڑیے، موسم کو چھوڑیے، باہر چھوڑیے. ہمارے پاس حدیث رسول ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بہت اہم. تو بہت اہم مسئلہ ہے یہ کہ والد کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے. والد خوش تو اللہ بھی خوش، والد ناراض تو اللہ بھی ناراض. والد ناراض صلی اللہ علیہ وسلم. کیا اس حدیث کا مطلب کہ میں ہر ممکن کوشش کروں گا ابا کو راضی کرنے کی کسی بھی طریقے سے، جس سے بھی؟ کیا اس حدیث کا یہ مطلب عام ہے حدیث یہ، یا کوئی کنڈیشن نہیں ہے اس حدیث کی؟ مطلب کیا اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ جس چیز سے بھی ابا خوش ہو جائیں گے اللہ بھی اس سے خوش ہو جائے گا، جس چیز سے اللہ ابا ناراض ہو جائیں گے اللہ بھی ناراض ہو جائے گا؟ مثال، چلیے پہلے مثال بہت اہم ہے. وبالمثال یتضح المقال، مثال سے مقال کلیئر ہوتی ہے، یہ بات واضح ہوتی ہے. ابا کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے نا منیب؟ ایسے ہی بولے نا آپ، والد کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، یہی جواب ہے نا. چلیے اب والد کی خوشی، والد کیسے خوش ہوں گے؟ مثال کے طور پر والد نے کہا، بیٹے جاؤ نماز پڑھو، بیٹے اٹھو وضو کرو، چلو نماز کا وقت ہو گیا وضو کرو بیٹے. بیٹے نے وضو کر لیا، چلو بیٹے مسجد چلو. بچہ مسجد گیا، بیٹا مسجد گیا، اس نے نماز پڑھی. اب ابا خوش ہو گئے، تو کیا اللہ بھی خوش ہوگا؟ کیا یہ مثال صحیح ہے یا غلط ہے؟ بتائیے بھائی، مشکل سوال نہیں ہے، صحیح ہے نا. کیوں؟ کیونکہ ابا خوش ہو گئے نا. ابا نے کہا، والد نے کہا کہ بیٹے وضو کرو، بیٹے نے وضو کر لیا. ابا نے کہا چلو میرے ساتھ نماز پڑھنے مسجد. تو بیٹا ابو کے ساتھ اپنے والد کے ساتھ مسجد کو گیا نماز پڑھنے. تو کیا اس سے والد خوش ہوں گے؟ جی ہاں, اللہ بھی خوش ہو جائے گا. اچھا ٹھیک ہے, بچہ اسکول سے آیا, بچہ 3 بجے اسکول سے آیا, ایسے آتے نا 3 بجے, مارچ کے مہینے میں 3 بجے وہ اسکول سے گھر آیا. آنے کے بعد اس نے بیگ اپنا رکھا گھر میں, پانی پیا گھر میں آ کر, اس کے بعد باہر جا رہا تھا, پانی پیا, بیگ رکھا, باہر نکلنے لگا. والد نے پوچھا بیٹے کہاں جا رہے ہو؟ میں دوستوں کے ساتھ کھیلنے جا رہا ہوں. کیا؟ کرکٹ کھیلنے جا رہا ہوں, میں دوستوں کے ساتھ گراؤنڈ کرکٹ کھیلنے جا رہا ہوں. والد نے کہا بیٹے ابھی تم اسکول سے آئے ہو, 3:15 ہیں, سخت دھوپ ہے باہر, گرمی شدید ہے, مت جاؤ بیٹے مت جاؤ. بیٹے نے کہا نہیں مجھے کھیلنا ہے, ہم نے اسکول میں جو ہے طے کر لیا تھا, ہم نے بات کی تھی آپس میں دوستوں نے, ساتھیوں نے, کہ ہم اسکول سے گھر جائیں گے, سیدھا بیگ پٹ رکھیں گے اور نکل جائیں گے باہر, گراؤنڈ میں سب جمع ہو جائیں گے, کھیلیں گے کرکٹ, دھوپ کوئی بات نہیں. ابا کہہ رہے ہیں نہیں بیٹے مت جاؤ, ابھی بعد میں جاؤ, ابھی مت جاؤ, رات میں کھیل لینا یا کل کھیل لینا, دن میں کھیل لینا, کل تو چھٹی ہے نا تمہاری, کل کھیل لو صبح, ابھی دھوپ ہے بیٹا مت کھیلو. ابا بچے کا خیال کر رہے ہیں کیونکہ دھوپ سخت ہے اور ابھی تھک کر وہ اسکول سے آیا ہے, لیکن بچہ بضد ہے کہ نہیں میں جاؤں گا اسکول میں, کھیلوں گا, گراؤنڈ جاؤں گا, کھیلوں گا کرکٹ. ابا سمجھا رہے ہیں نہیں بیٹے نہیں جانا, دیکھو میں کہہ رہا ہوں مت جاؤ. دروازہ کھولا, بند کیا, بھاگ گیا گراؤنڈ. ابا ناراض ہوں گے یا نہیں؟ بولیے, والد ناراض ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اللہ بھی ناراض ہو جائے گا. ابا نے کیوں منع کیا؟ ابا نے کھیلنے سے روکا, ابا نے دھوپ میں اس وقت اسکول سے واپس آنے کے فوری بعد کھیلنے سے روکا, کیونکہ یہ ٹائم نہیں ہے کھیلنے کا, یہ آرام کرنے کا, لنچ کرنے کا, تھوڑا سا ریسٹ کا ٹائم ہے یہ. لیکن آپ نے ابا کی بات نہیں سنی, والد کو ناراض کر دیا. صحیح ہے کہ نہیں؟ حدیث میں اس حدیث کی یہ مثال صحیح ہے یا نہیں ہے؟ چلیے اس کے بعد ایک ابا تھے, اللہ ان کو ہدایت دے. ابا نے بیٹے سے نے کہا بیٹا وہ جو وہاں سگریٹ کی پیکٹ پڑی ہوئی ہے ذرا اٹھا لے آؤ. ابا نے بیٹے سے کہا جاؤ بیٹا ذرا لے کے آؤ. بیٹا گیا, کہا نہیں میں نے ادب المفرد کی حدیث پڑھی تھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی, کہ ابا کو خوش کرنے سے اللہ بھی خوش ہوگا. بیٹا گیا, سگریٹ کا وہ پیکٹ اٹھایا, لا کے ابا کو دیا. ابا نے سگریٹ جلائی, پینا شروع کر دیا. پیتے پیتے پھر یاد آیا, کیا بولتے اس کو؟ ایسٹرے. ابا نے کہا بیٹے وجہ ایسٹرے بھی اٹھا لاؤ, سگریٹ جو وہ جو بھی ہوتا ہے اس کو. پھر دوسری اطاعت کرنے نکلا بچہ, دوسری مرتبہ پھر ایسٹرے لایا, نیچے رکھ دیا. اور ابا اور کوئی خدمت ایسے. ابا بہت خوش ہو گیا, میرا پیارا بیٹا. ایسے سر پر ہاتھ رکھا ابا نے, ڈیڈ نے یا ابو نے, کہا میرا پیارا بیٹا بڑی خدمت کرتا ہے میری. کیا اللہ راضی ہوگا؟ کیا اللہ, دیکھو ابا خوش ہو گئے, اس کے ابا خوش ہو گئے, اس بچے کے ابا خوش ہو گئے, کیونکہ اس نے ابا کی خدمت کی. ابا آفس سے تھک کر آئے تھے, اس نے پیکٹ بھی دی اور ایسٹرے بھی پہنچا دیا, سارا انتظام کر دیا پینے کا, پھینکنے کا. جی کیا, کیونکہ حدیث میں کیا ہے, والد کی خوشی میں اللہ کی خوشی, رب کی خوشی, والد کی خوشی میں اللہ کی خوشی. والد خوش تو اللہ خوش, والد ناراض تو اللہ ناراض. تو کیا اس کا مطلب اب ابھی جو میں نے مثال دی، اس مثال کا کیا جواب ہے اس سوال کا؟ جی معاذ، کیا اللہ خوش ہوگا؟ کیونکہ ابا تو خوش ہو گئے. معلوم ہوا کہ یہ عام نہیں ہے کہ کسی بھی کام سے ابا خوش ہوں گے تو اللہ بھی خوش ہوگا، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہاں ایک کنڈیشن ہے، یہاں ایک شرط ہے، اور وہ یہ کہ ایسے کام نہ ہوں جن کاموں سے اللہ ناراض ہوتا ہو. اگر کوئی کام ابا ایسا کرنے کو کہیں جس کام سے اللہ ناراض ہوتا ہو، وہاں بچہ ابا کو راضی کرے گا؟ نہیں کرے گا، نہیں کرے گا. اگر ابا والد ایسے کام کا حکم دیتے ہیں جس کام سے والد کے رب نے، ہمارے رب نے، ابا بیٹے سب کے رب نے، رب العالمین نے بندوں کو روکا ہے، تو پھر وہاں ابا کی بات نہیں، کیونکہ ابا تو بڑے ہیں لیکن کوئی ابا سے بھی بڑا ہے، والد تو بڑے ہیں لیکن والد سے بڑا بھی کوئی ہے، اور وہ سب سے بڑا ہے، اور وہ ہے کون؟ اللہ رب العالمین. اس کو ناراض نہیں کریں گے. یعنی اللہ کی ناراضگی اگر کسی چیز سے ہو رہی ہے تو وہاں ابا کو راضی کرنے کی کوشش، کیا راضی ہی نہیں کریں گے، کوشش تو بات کی بات ہے. اب اللہ کس سے ناراض ہوتا ہے؟ اللہ گناہوں سے ناراض ہوتا ہے. لہٰذا گناہوں میں، گناہ کے کاموں میں، نافرمانیوں میں، معصیت میں اللہ اپنے ابا یا اپنی امی بھی، جیسے کہ طبرانی کی حدیث کے اگر سامنے رکھیں آپ، تو والدین یا کسی کی بھی اطاعت نہیں کی جائے گی. باس بولے، شوہر بولے، بیوی بولے، ابا بولے، بڑے بھائی بولے، بڑی بہن بولے، استاد بولے، کوئی بھی اللہ کی ناراضگی اگر ہو رہی ہے، نافرمانی ہو رہی ہے، تو وہاں اطاعت نہیں کی جائے گی. سگریٹ پینے سے اللہ ناراض ہوتا ہے، لہٰذا ابا کو ہم سگریٹ پلا کے خوش، ابا کو سگریٹ پلا کر خدمت کرتے ہوئے اللہ کو ناراض نہیں کریں گے، کیونکہ قاعدہ ہے جو میں نے ابھی بتا دی، اس کو قاعدہ کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا لا طاعت لمخلوق فی معصیت خالق. لا طاعت، یہ قاعدہ ہے، یہ ذہن میں رکھنا، نوٹ بھی کرنا اس کو. لا طاعت لمخلوق فی معصیت خالق. خالق کی معصیت میں، خالق کون ہے؟ اللہ. اللہ کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی، اللہ کی نافرمانی ان کی اطاعت نہیں کی جائے گی. امی بولے وہ فلم لگا دو بیٹا، کون سی نئی سی ڈی مووی کی آئی تھی لگاؤ، اللہ ناراض ہو رہا ہے اس میں. ہم اب اس کا مطلب ہم دیکھیں گے کہ ابا جس کام کا ہم کو حکم دے رہے ہیں یا والدین جس کام کا ہمیں حکم دے رہے ہیں، کیا اس میں اللہ کی ناراضگی تو نہیں ہے، وہ کام گناہ والا تو نہیں ہے. ماں باپ نہیں کرتے ایسے، عام طور پر ماں باپ کو خوش شرمانی چاہیے کہ ایسا کام بچوں سے لیں جس سے جو ہے ناراضگی ہو رہی ہے اللہ کی، کیونکہ بچوں کو تو یہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ بھائی ماں باپ بڑے ہیں، اچھے ہیں. یہ کیسے ماں باپ ہیں جو بچوں کو برائی کا حکم دے رہے ہیں؟ اچھے ماں باپ برا کام کروانا چاہتے ہیں. واٹ از دس؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھے ماں باپ اچھی چیزیں، پانی لاؤ بیٹے، بیٹھ جاؤ بیٹے، پڑھ لو، سبق یاد کر لو، ہوم ورک کر لو، یہ نماز پڑھ لو، قرآن پڑھ لو بیٹا، سو جاؤ، کھا لو، پانی پیو، واش روم کو جاؤ، یہ سب اچھی چیزیں. جلدی سے یونیفارم پہن لو، تیار ہو جاؤ، دیکھو خالہ کے یہاں جانا ہے، دیکھو چاچا کے یہاں جانا ہے، سب اچھے کام ہیں. چلو بیٹے دیکھو مہمان آئے ہیں، دیکھو مہمان آنے والے ہیں گھر میں، ذرا جلدی سے تیاری کر دو گھر کی، چلو بیٹے ذرا مجلس کو دیکھو، چلو بیٹے ذرا تکیے ٹھیک کر دو، چلو بیٹے پانی دیکھو، پانی ہے یا نہیں ہے، دیکھو چیک کرو. بڑی بچی، چھوٹی بیٹی، بڑی بیٹی یا بڑا بیٹا، چھوٹا بیٹا، جیسے بھی ان سے کام لے رہے ہیں، بیٹے ذرا جاؤ بقالے سے یہ لے کر آؤ، میں بزی ہوں تھوڑا. یا امی کی ہیلپ کر رہی ہیں وہ کچن میں، بیٹیاں کہہ رہی ہیں ذرا بیٹے ذرا یہ چاقو اٹھا دینا، بیٹے چمچ ادھر لانا، وہ پلیٹس وہاں جما دینا، یہ سب اچھے کام ہیں. تو اچھے کام ماں باپ اچھے ہوتے ہیں، ماں باپ اچھے کام کرواتے ہیں بچوں سے. سگریٹ لاؤ، اسٹرے لاؤ، سیڑھی ڈالو، جا کر بالغ بیٹی ہے، جوان بیٹی ہے، اور جو ہے غیر محرم کے پاس جو کہہ رہے جاؤ ان کو سلام کر کے آؤ. اچھا سلام بے پردگی میں، حجاب میں نہیں، چہرہ کھلا، ہاتھ ملا کر آؤ، شیک ہینڈ کر کے آؤ، جاؤ شیک ہینڈ کر کے آؤ. کس سے شیک ہینڈ کیا جا رہا ہے بھائی؟ کزن ہے وہ، کزن سے کیسے شیک ہینڈ کر سکتے ہیں؟ پھوپھی کا بیٹا، چاچا کا بیٹا، خالہ کا بیٹا. ماں باپ یہ کام کیسے کروا رہے ہیں بچوں سے؟ غلط ہے. اس طریقے سے اور بھی مثالیں ہیں جو سمجھ سکتے ہیں آپ. وہ کام جو شریعت نے حرام قرار دیا ہو ماں باپ نہیں کروائیں گے. اچھے ماں باپ نہیں کرتے، اچھے ماں باپ اپنے بچوں کو ایسی تربیت نہیں دیتے. لہٰذا ماں باپ اچھے ہوتے ہیں، اچھے ماں باپ اچھے کاموں کا حکم دیتے ہیں. بچوں کو اچھے بننا چاہیے، بچے بھی اچھے ہی ہوتے ہیں انشاءاللہ، اچھے ہونا چاہیے. ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کرنا چاہیے. اس حدیث میں غور کیجئے تو بہت بڑی وعید آئی ہے کہ اگر والد ناراض ہو گئے تو اللہ بھی ناراض ہو جائے گا. مطلب کسی حلال چیز کا، جیسے ابا نے کہا، جیسے اسکول سے میں نے کہا کہ آنے کے فوری بعد کھیلنے مت جاؤ. ماں اگر آپ کھیلنے گئے تو والد ناراض ہو جائیں گے تو اللہ بھی ناراض، اللہ ناراض ہو جائے گا تو بربادی ہے نا. اور اگر اللہ خوش ہو جائے گا تو فائدہ ہی فائدہ ہے، اللہ ناراض ہو جائے گا تو نقصان ہی نقصان، خسارہ ہی خسارہ، گھاٹا ہی گھاٹا ہے. اصل خسارہ یہی ہے کہ سب سے بڑا ہم سے ناراض ہو جائے، اور اصل کامیابی اسی میں ہے کہ سب سے بڑا ہم سے راضی ہو جائے، خوش ہو جائے. اللہ کی رضا صحابہ نے کتنی محنت کی اپنی زندگیوں میں، تب جا کر ملانا رضی اللہ عنہم، اللہ راضی ہو گئے ان سے. ایسے نہیں نا، ایسے ہی راضی ہو گئے اللہ ان سے، ان کے ایمان سے، ان کے عمل سے، ان کی محنت سے، ان کی قربانیوں سے، ان کے جد و جہد سے. دین کے لیے انہوں نے بہت کچھ کیا، رب کو راضی کیا، تب اللہ ان سے راضی ہو گئے. ورضوا عنہ، اور وہ بھی خوش ہو گئے، اللہ ان سے راضی ہو گیا. ماں باپ کا اچھا، ماں باپ کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی. کبھی ماں باپ کو ناراض نہیں کرنا، حلال چیزوں میں اطاعت. عام طور پر بچے توجہ نہیں دیتے اس سے. بیوی کو خوش کرنے کی چکر میں ابا کو ناراض، دوستوں کو خوش کرنے کے لیے ماں باپ کو ناراض کرتے ہیں، اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے ماں باپ کو ناراض کر دیتے ہیں. یہی ہوتا ہے نا عام طور پر. آپ یہ مت دیکھیں کہ نفس کس سے خوش ہو رہا ہے، بیوی کس میں خوش ہے ناراض، یہ دیکھیں کہ اللہ کس میں خوش ہے. ابا ماں باپ کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے. حدیث ہے تو ایسی تو نہیں ہے نا، کہیں کوئی روایت ہے؟ کوئی روایت نہیں ہے. بیوی خوش تو اللہ خوش، بیوی خوش تو، بیوی ناراض تو اللہ ناراض. کوئی ایسی ہے روایت؟ یا کوئی ایسی روایت آپ نے پڑھی ہو یا دیکھی ہو کہیں؟ دوست خوش تو اللہ بھی خوش، دوست ناراض تو اللہ بھی ناراض. ہاں حمید صاحب، ہے ایسی کوئی روایت؟ کہیں نہیں، حدیث نہیں ہے. اچھا کہیں ایسے ہے کہ نفس خوش تو اللہ بھی خوش؟ کوئی بھی حدیث طبرانی، مصنف عبدالرزاق میں کہیں ہیں؟ جس کا نفس خوش ہو جائے رب بھی اس سے خوش ہو جائے گا. نہیں میرے بھائی، نفس تو امارہ بھی سو ہے، دوست برے بھی ہوتے ہیں. نفس امارہ بھی سو ہے، ان نفس لامارۃ بالسوء، قرآن کی آیت ہے. یقیناً نفس انسان کو برائیوں پر ابھارتا ہے، اور دوست اچھے برے دونوں ہوتے ہیں. دوست اچھے برے بتائیے بھائی، میں حدیث کی تشریح کر رہا ہوں آپ کے سامنے. دوست برے بھی ہوتے ہیں نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالیں نہیں دی برے دوست کی؟ کس سے مثال دی؟ لوہار دوست برے ہوتے ہیں. اچھا بیویاں بھی بری ہوتی ہیں، بعض بیویاں بری ہوتی ہیں، اچھی نہیں ہوتی ہیں، جو شوہر کو ماں باپ سے دور کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتی ہیں اپنا بنانے کے چکر میں. حالانکہ وہ اپنا بنے گا، سمپل راستہ ہے، اس کو اس کے اپنوں سے جوڑ دو، ختم مسئلہ. وہ اپنوں سے مل جائے، وہ آپ کا اپنا ہو جائے گا. ہوتا ہے نا بھائی، مجھے آپ کو خوش کرنا ہے. آپ کی خوشی کس میں ہے؟ آپ جو ہے البے کھائیں گے تو بہت خوش ہو جائیں گے آپ، تو میں آپ کو البے کھلاؤں. آپ کس سے خوش ہوتے ہیں؟ آدمی پتہ ہے نا، ہر انسان کی ڈفرینس. کسی کو کسی چیز سے خوشی ہوتی ہے تو وہ جو چیز ہے وہ کیا ہے پتہ کرنا، بس سمپل ہے. کتنا سمپل فارمولا ہے، بیویاں سمجھتی نہیں. شوہر کو خوش کرنا ہے تو دیکھو شوہر کی خوشی کس چیز میں ہے. بعض شوہر کھانے سے خوش ہوتے ہیں، اس کو اچھا کھلاؤ خوش ہو جائے گا. جسے کسی نے کہا کہ شوہر کے دل کا راستہ حلق سے گزرتا ہے، کسی نے کہا پیرا. بعض شوہر جو ہے ترتیب گھر کی صفائی سے بہت خوش ہوتے ہیں, بیگم جو ہے یہ کرے, یہ حلال چیزیں ہیں, ناراضگی نہیں اللہ کی جس میں, وہ تو قاعدہ بتا دیا ہم نے, دیکھیں. لیکن اکثر بیویاں اچھی نہیں ہوتی ہیں, لہٰذا کسی روایت میں آپ کو نہیں ملے گا کہ بیوی خوش تو اللہ خوش, لیکن والدین یا والد کا ذکر حدیث میں ہے. کیوں؟ کیونکہ عام طور پر والد اچھے ہوتے ہیں, والدین اکثر. آپ غور کیجئے نا, حدیثوں میں والدین کا ذکر کیوں آیا ہے؟ بیوی کا نہیں ہے, نفس کا نہیں ہے, دوست کا نہیں ہے, یہ بھی مخلوق وہ بھی مخلوق. قابل غور بات ہے نا, کیونکہ غالب یہی ہے کہ ماں باپ جو ہے اچھی چیزوں, ماں باپ جو ہے اپنے بچوں کے لیے اچھا سوچتے ہیں, میکسیمم یہی ہے. وہ چند جو ہے وہ مستثنا کو مت دیکھیں آپ, چند ہوتے ہیں جو بچوں کی بربادی پسند کرتے ہیں, لیکن عام طور پر چاہتے ہیں حتیٰ کہ ہاں دیکھیے, یہ میں ابھی جو کہہ رہا ہوں نا, میں نے ایک مثال سگریٹ کی دی ہے نا آپ کو, یہ بہت کم ہوتا ہوگا, 1000 گھر میں شاید کسی نے کیا ہوگا, ورنہ اگر 100 پینے والے بھی آپ کو ملیں گے خود جا کے سگریٹ کی پیکٹ اٹھا لیں گے, بیٹے کو نہیں بولیں گے. چیک کیجیے آپ, تجربہ کیجیے اس پر. ایک غلط کام کر رہا ہے وہ, لیکن اس میں اپنے بچوں کی مدد نہیں لے گا وہ. اچھا وہی سگریٹ پینے والا اگر بچہ بولے بابا مجھے بھی دو نا, میں بھی پیتا ہوں نا, آپ تو چائے بھی تھوڑی دیتے نا, مجھے چائے بھی مجھے تھوڑی سی بچا کر دیتے ہیں, تو سگریٹ بھی تھوڑی بچا کے دیتے, میں بھی تھوڑے سے گڑ مار دوں, نہیں دے گا وہ, نہیں دے گا. دیکھیے ابا نہیں دے گا وہ ابا جو چائے پلاتا ہے اپنے بچوں کو, ٹھیک ہے بیٹے جیسے جوس پی رہا ہے یا کوئی چیز اچھی کھا رہا ہے پی رہا ہے, ابا والد کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, تو بچہ اگر طلب کرے اس چیز کو تو ماں باپ اس کو دے دیتے ہیں, لو بیٹے ارے لو, تھوڑا کیا پورا کھا لو. جوس پی رہے ہیں, چائے پیتے, بچے مانگتے ہیں بابا تھوڑی سی چائے مجھے بھی دے دیں آپ, ٹھیک ہے چائے حرام نہیں ہے, اچھا لو بیٹا لو, ٹھنڈی کر کے پی لو ذرا, ساسر میں ڈال کے دیتا ہے نا. کیوں؟ کیونکہ اس کو معلوم ہے ٹھیک ہے بچہ مانگ رہا ہے. سگریٹ پینے والا باپ اپنی بچی ہوئی سگریٹ نہیں دے سکتا اگر بچہ طلب کرے تو. پوچھنا چاہیے نہیں بچے کو, تھوڑا مجھے بھی دے دو نا. نہیں, اچھا نہیں, کیوں نہیں, میرے لیے نہیں تو آپ کے لیے کیوں؟ یس, ہاں جو میرے لیے نہیں وہ آپ کے لیے بھی نہیں. الحلال بین والحرام بین. لیکن اسی لیے حدیث میں دیکھیے والد کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی ہے, کیونکہ عام طور پر والد جو ہے اچھی چیزوں سے خوش, وہ چاہتے ہیں بچے خوش رہیں, ہماری اولاد خوش رہے. یہ جو آپ کے ماں باپ ہیں نا, یہ آپ کی بھلائی چاہتے ہیں, اسی لیے ان کی اہمیت ہے. قرآن کی آیتیں موجود ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تم اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرو, اور ماں باپ کے ساتھ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اللہ نے فرمایا قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. یہ دوسری آیت ہے. کہہ دیجئے آؤ میں تمہیں تلاوت کروں, تلاوت کر کے بتاؤں تمہارے رب نے تم پر کن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے. اللہ تشرکو بہ شیئا, سب سے بڑی چیز جس کو اللہ نے تم پر حرام کیا ہے, اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک کرو. وبالوالدین احسانا, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تیسری آیت وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا. تمہارے رب کا یہ حکم ہے کہ تم, تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے, حکم ہے کہ تم اسی کی عبادت کرو اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. چوتھی آیت وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. ہم نے وصیت کی ہے انسان کو ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی, اس لیے کہ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ, کہ اس کی امی نے اس کو جب پیٹ میں رکھا تو بڑی تکلیف سے پیٹ میں رکھا, اور جب دودھ پلایا تو 2 سال تک دودھ پلایا. تو ماں باپ کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کی انسان کے لیے وصیت ہے, انشکر لی, کہ اے میرے بندے میرا شکر ادا کر کیونکہ میں تیرا خالق ہوں, ولی والدیک, اور میرے بعد کس کا شکر ادا کرنا؟ اپنے ماں باپ کا شکر ادا کرنا. دیکھیے شکر ادا کرو اللہ کہہ رہا ہے, اچھا سلوک کرو اللہ کہہ رہا ہے, بوڑھے ہو جائے تو فلا تنہرہما اللہ کہہ رہا ہے, ڈانٹنا مت, فلا تقل لہما اف, اف مت کہو, بلکہ حکم مل رہا ہے وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, ادب و احترام سے ان سے بات کرنا, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور رحمت کا بازو ہمیشہ ان کے لیے بچھا کے رکھنا, وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور یہ دعا کرتے رہنا کہ اے ہمارے رب ہمارے ماں باپ پر رحم فرما جیسے کہ ہمارے ماں باپ نے بچپن میں ہم پر رحم کیا تھا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وصیت ہے، یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا مقام ہے، ماں باپ بچوں کا بھلا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، لہٰذا ہم اللہ کے حکم پر عمل کریں گے، ماں باپ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے، اللہ اس سے اللہ راضی ہو جائے گا، اللہ راضی ہو جائے گا، ہماری دنیا بھی بن جائے گی، ہماری آخرت بھی سنور جائے گی، دنیا میں ہم جو چاہیں گے اللہ ہمیں دے گا، اچھا راستہ ہمیں دے گا، جنت کے راستے پر ہمیں لگائے گا، دنیا کی مصیبتوں سے دنیا کی پریشانیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو محفوظ رکھے گا۔ کیوں؟ اللہ راضی ہو گیا نا، اللہ ہم سے راضی ہو گیا، پھر ہمارے کام بھی بن جائیں گے، پیسہ اٹکا ہوا آ جائے گا، کام نہیں بن رہا ہے کام بن جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے رب کو راضی کر لیا ہے، اللہ ہم سے خوش ہوا، کام بنتے جائیں گے آٹومیٹکلی، اللہ دلوں کو پھیر دے گا آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ دلوں کو آپ کے لیے پھیر دے گا، آپ کے دشمن آپ کے دوست بن جائیں گے، آپ کے پرے آپ کے اپنے ہو جائیں گے، جو دور ہو گئے وہ قریب آ جائیں گے، کیونکہ اللہ دلوں کا مالک ہے، اللہ دلوں کو پھیر دے گا۔ آپ نے بڑے رب کو جو سب سے بڑا رب ہے ہمارا اس کو راضی کر دیا ماں باپ کو راضی کر کے، لیکن یہی اللہ اگر ناراض ہو جائے تو یا ویل، تو پھر بربادی ہے، دنیا بھی گئی آخرت بھی برباد ہو گئی، ہر جگہ پریشانیاں مصیبتیں اور آخرت میں جہنم سزائیں وعیدیں۔ لہٰذا انسان عقل مند وہی ہے، انسان عقل مند ہوشیار دانشور شاطر وہی ہے جو دونوں جگہ ہیئر اینڈ ہیئر آفٹر ادھر اور ادھر دارین میں اپنے آپ کو کامیاب بنانے کی کوشش کرے گا، اور اس کا ایک اچھا ذریعہ یہاں اس حدیث کی روشنی میں یہ ہے کہ ہم ماں باپ کو خوش کرنے کی کوشش میں رہیں۔ والد بہت بڑی چیز ہے اور والدہ بھی بہت بڑی چیز ہیں، اللہ نے ان کو ذریعہ بنایا ہے ہمارے پیدائش کا، اللہ نے ان کو ذریعہ بنایا ہماری پیدائش کا، ان کے بڑے احسانات ہے۔ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں نا چھوٹے بھائیوں کو کیسے اماں ابا پالتے ہیں پوستے ہیں، کتنا خیال کرتے ہیں، ہاں ان کے لیے کتنی قربانیاں دیتے ہیں۔ یہ ساری چیزوں کا یہ حق بنتا ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، اچھا برتاؤ کیا جائے۔ سلسلہ جاری ہے، اگلے درس میں انشاءاللہ والدہ کے متعلق بڑی اہم بات انشاءاللہ آ رہی ہے۔ آج کے درس میں ابھی آپ نے سنا والد کے متعلق آئی، کیونکہ والد بہت بڑا مسئلہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت و مالک لابیک، تم بھی تمہارے ابا کے ہو، تمہارا پیسہ بھی تمہارے ابا کا ہے، تمہارا مال بھی تمہارے ابا کا ہے۔ ابا کا بہت بڑا مقام ہے، ابا کی خوشی میں اللہ کی خوشی، اللہ سے دعا ہے آخر میں کہ اللہ مجھے آپ کو اور دنیا کے تمام بچوں کو توفیق دے کہ ہم جو ہے والدین کو خوش کریں، والدین کو راضی کریں، اللہ کی اطاعت فرما برداری میں زندگی گزاریں اور جد و جہد کریں۔ اگر ناراضگی ہوئی ہے اب حل کیا ہے؟ اگر کسی نے اپنے ابا کو ناراض کیا ہے کیا کرنا؟ آخری سوال، چلیے اس کے بعد چلتے ہیں۔ خوش رکھنا، گڈ، اور ایک ایک ابا کو اگر کسی نے ناراض کر دیا تو راضی کر دینا، خوش کر دینا، ایک دوسرا طریقہ شاباش، معافی مانگ لینا ان سے، خوش کرنا۔ عبداللہ نے منی دونوں صحیح جواب، ان کو خوش کرنا، اب ناراض کیے تھے اب ناراض نہیں کرنا، خوش کرنا ایک، دوسرا معافی مانگنا، جو ناراض کیے تھے نا اس سے معافی مانگنا۔ ابا معاف کر دیتے، ابا کا بہت بڑا دل ہوتا ہے، ڈیڈی ابو کا دل بہت ہوتا ہے، بچوں کے لیے بہت، ایک نہیں ہزار غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں وہ۔ اللہ ان پر رحم فرمائے، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ ہمارے والدین ہم میں سے جن کے والدین باحیات ہیں اللہ ان کی صحت و تندرستی میں اضافہ فرمائے، ان کی بیماریوں کو دور کرے اور ان کو ہمارے لیے جو ہے اچھا رہبر بنا دے، اچھا گائیڈ بنا دے، اچھا مربی بنا دے۔ اور جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں اللہ ان پر رحم فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کفارۃ المجلس پڑھ لیجیے، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔